نظام چلتے ہیں جب ادارے آپس میں ایک ہوتے ہیں بہتر نظام تب چلتا ہے. الیکشنز چار سال کی مدت ہو یا پانچ سال ہو, ملک کے سیاسی حالات کو دیکھ کے فیصلے کیے جاتے ہیں. میں نے آج سے 10-15 سال پہلے یہ بات کی تھی اور میڈیا نے بھی اس بات کو بڑا پازیٹیولی اٹھایا تھا, مگر ہوا یہ کہ اس وقت جب حکومت آئی تو اس نے کہا کہ یہ ہماری حکومت 5 سال ہوگی, آنے والی حکومت کے لیے 4 سال کیے جائے. تو میں نے اس وقت بھی ان کو کہا تھا کہ میں اس بات پہ بھی ہم ایگری ہے کہ آنے والی حکومت کرے, مگر فیصلہ آج کر دے, کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ آج کر دے. صحیح معنی میں مدت 3.5-4 سال سے آگے نہیں چلی ہے. اگر یہ مدت 4 سال ہو جائے تو 2 سال تو ہم نارمل چل جاتے ہیں, لڑائی مار دھار سے 2 سال ہم انتظار کر سکتے ہیں کہ بھائی ابھی 2-2.5 سال ہو گئے, اب 1 سال انتظار کرو. تو ایک اسٹیبلٹی آئے گی اداروں میں بھی نظام میں بھی. یہ وجہ ہے اصل میری. اگر یہ چیز اس وقت 2013 سے شروع ہو جاتی یا 2008 سے شروع ہو جاتی تو آج اسٹیبل نظام ہوتا. اس کے لیے سب سے پہلے پارلیمنٹ, پولیٹیکل پارٹیز, پھر ادارے, کیونکہ اس پالیسی سے سب پہ اس کا اثر ہوگا, سب گروتھ بھی کرے گی, آگے بھی بڑھے گی. تو یہ تو سب کو ساتھ رکھ کے کرنا پڑے گا.